अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईद का पुरमसरत मौका है। छोटी ईद, मीठी ईद, ईद उल फितर। आज ईद की खुशियाँ सबको मुबारक हो मेरी जानिब से, कैपिटल टीवी की जानिब से। कैपिटल ईद स्पेशल प्रोग्राम में मैं हूँ आपका मेज़बान दानियाल राठौर, और आज हमारे साथ मेहमान हैं सूबाई वज़ीर इत्तलात व नशरियात अज़मा ज़ाहिद बुखारी। इनसे बात करेंगे, ईद का पुरमसरत मौका है, ईद कैसे गुजारते हैं और एक सियासतदान की ईद कैसी होती है, और क्या घर के काम होते हैं या नहीं, और किस तरह से इनको कितनी ईदी मिलती है, और ये किस किस को ईदी देते हैं, और घर में क्या खाना पसंद करते हैं, और शोहर की क्या फरमाइश होती है। और फिर इतने बिजी स्केजुअल में जिसमें ये हर वक्त फील्ड में नज़र आती हैं, और ये जो 3 दिन छुट्टी के होते हैं ये कैसे गुजरते हैं, ये कुछ सवालात हैं। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम दानियाल। अच्छा, ये सवाल हम देखते हैं सोशल मीडिया पे भी, लोग भी करते हैं कि अज़मा ज़ाहिद बुखारी की एक ऐसी ज़िंदगी होती है कि वो हर वक्त फील्ड में हैं, भाग रही हैं, और फिर इतने तेज़ तरह जुमलों का तबादला, तीरंदाजी होती है अपोजिशन पे, लेकिन ये फिर छुट्टी के 3 दिन कैसे गुजरते हैं। और नहीं देखो, हमारे ही तो चीफ मिनिस्टर जो मरीम नवाज़ है ना, वो खुद चूँकि हर वक्त फील्ड में है, तो फील्ड में हमारे पास रहने के अलावा ऑप्शन नहीं होता। पिछली ईद भी आपको पता है कि सोशल वेलफेयर इसमें गए थे हम, वहाँ पर ओल्ड एज होम में भी, वहाँ पे जो हमारे स्पेशल बच्चे हैं उनके साथ उन्होंने ईद मनाई थी, मैं भी उनके साथ थी। तो वो ख़ुद भी ज़ाहिर है हर वक्त ग्राउंड में होती हैं। फिर सफाई की सूरत हाल क्या है, फिर सिक्योरिटी की सूरत हाल क्या है, वो तमाम चीज़ों को बहुत क्लोजली मॉनिटर कर रही होती हैं। तो ज़ाहिर है साथ साथ हमें भी फिर वो चीज़ें आपके साथ भी शेयर करनी होती हैं। तो काम तो चलता रहता है, ईद वाले दिन भी काम होता है, ऐसा नहीं है कि नहीं होता। सिर्फ हमारे लिए एक वो होता है कि जिस दिन सीएम मरी चली जाए फैमिली के साथ, उनको भी ज़ाहिर है उनका भी एक फैमिली लाइफ उनकी भी डिस्टर्ब है, बल्कि उनकी हमसे ज़्यादा डिस्टर्ब है। और ज़ाहिर है उनके बच्चे भी एक्सपेक्ट करते हैं कि ईद वाले दिन जो है वो उनको भी एक दिन ऐसा मिले जिस पे वो भी फैमिली में खाना कर सकें, वो भी इकट्ठे हो सकें। तो सेकंड या थर्ड डे जो है वो ऑप्शन होता है कि सीएम शायद जो है वो मरी वरी चली जाती हैं, तो फिर एक थोड़ा सा रिलैक्स टाइम होता है कि ये पता होता है कि बाहर नहीं जाना, लेकिन फ़ोन के ऊपर ज़ाहिर है सीएम कुछ कह रही हैं किसी बात को, वो हर वक्त ऑन द फ़ोन भी वो होती हैं, वो काम कर रही होती हैं, जो वो काम कर रही हैं तो हमें भी साथ काम करना पड़ता है। तो लेकिन यह है कि जो उनका एक फैमिली डे होता है उस दिन थोड़ी सी हमारी रिलैक्सेशन होती है, हम थोड़ा सा चिल कर सकते हैं उस दिन। अच्छा, ये बताइएगा कि बच्चों के साथ ईद गुजारते हैं, जैसे आपने कहा कि लास्ट ईयर वेलफेयर बच्चों के साथ, तो उस प्रोग्राम में आप शरीक भी हुए। तो ईद तो कहते हैं कि ये बच्चों की ईद होती है, तो क्या ऐसा लगता है कि अभी भी ये ईद हमारी ईद है? और नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। अब तो खर्चे की ईद है, यकीन मानो। मतलब मैं तो कहती हूँ छोटी ईद खर्चे की ईद है, और बड़ी ईद पे कुर्बानी होती है। तो यहाँ से इस तरह ये छोटी जो है वो ईदी के चक्कर में निकल जाती है ना, खर्चा तो ईदी के चक्कर में भी होता है। और फिर ये है कि अब मिनिस्टर बनने के बाद एक सर्कल और बड़ा हो गया है। अब बहुत सारे मेरे डिपार्टमेंट के अंदर बहुत सारे लोग हैं जो मेरे बहुत क्लोज़ हैं या मेरे साथ जो काम कर रहे होते हैं। अभी मैंने अपने डिपार्टमेंट में हर एक मुलाजिम जो ख़ास तौर पे छोटे ग्रेड्स के मुलाजिमीन हैं उन सबको ईदी दिलाई है, और मेरे लिए एक इत्मीनान का बायस है कि वो खुशी खुशी अपनी ईद मना रहे होंगे। तो ये खर्चे की ईद है बेसिकली, और बिल्कुल एक होता ना कि बैंड बज जाती है आपकी। तो आपको ईदी नहीं मिलती इस ईद पे? हाय, बहुत दुखी सवाल पूछा है तुमने दानियाल। इसके बाद और मैं सिर्फ देती ही हूँ ईदी, मेरा सिर्फ पर्स खाली होता है। तो समी साहब मुझे समी साहब बहुत कंजूस आदमी है, बहुत कंजूस आदमी है। जब मैं उनसे जो है वो पहले मैं कहूँगी, मैं समी साहब वो मेरी ईदी, हाँ तो तू सूट खरीद लाए। तो मैं जब सूट पसंद करके कहूँगी ना, ये इतना महंगा सूट, मैं गरीब आदमी है, यार समी साहब आप मेरी दफ़ा इतने गरीब क्यों हो जाते हैं, मुझे ये नहीं समझ आती। पर्स में खुद ही पैसे रख के कह दिया करेंगे। नहीं, वो बहुत सियाने हैं, वो पर्स में इतने पैसे रखते नहीं हैं, तुम्हें ये नहीं पता। नहीं तो फिर वो बहुत सियाने आदमी है, वो पर्स में पैसे रखते ही नहीं है, यही तो रोना है। तो आप उनका कोट पहन के ऐसे उनकी ऐसे खुद ही एक्ट कर लिया करें कि मुझे ईदी समी साहब ने दे दी। क्या मतलब? मतलब ऐसे परफॉर्म हो गया कि दिल को तसल्ली देने के लिए समी साहब। दिल की तसल्ली को तो बहुत वो कुछ जो मर्जी करा लो, दिल की तसल्ली को तो बहुत कुछ करेंगे। बातों में तसल्ली वो आपको ज्यादा सारा पैसे देके भी वापस भी ले लेंगे। अच्छा। दिल की तसल्ली के लिए तो ये भी हो सकता है, लेकिन एक होता ना कि फिजिकली मतलब बहुत एक अच्छी ईदी देना वो नहीं देते। डैडी दिया करते थे, डैडी मुझे उनके पर्स के ऊपर मैं कब्जा करती थी, और उनके पर्स में अल्हम्दुलिल्लाह पैसे होते भी थे, तो मैं पूरा पर्स ले लेती। वो जब रूटीन में जो बेटियों को सबको देते थे ना, वो तो देते ही थे। अच्छा, मेरी बचपन से भी एक आदत है, मुझे हमेशा हमारे दादा जो थे वो बचपन में वो जब भी आते थे ना घर, तो वो आते हुए स्वीट्स लेके आते थे बच्चों के लिए, तो सबको एक एक मिलती थी, तो मुझे 2 ऐसे हाथ में डालकर छुपा के मेरे हाथ में दे दी। तो मुझे हमेशा
دو ڈبل ملا ہے. کیا بات. تو وہ اب بھی عادتیں خراب ہوئی ہوئی تھی ڈیڈی کے اس تک بھی تھیں. اب خیر وہ لاڈ کرنے والے وہ نہیں رہے. وہ مجھے عیدی جو بہنوں کو ملتی ہے وہ مجھے بھی ملتی تھی, لیکن اس کے بعد میں عید والے دن ان کے پرس کے ڈیڈی پرس میرا ہو گیا. پہلے وہ لودھی پٹھی ڈیڈی بس اب اس میں جو ہے وہ میرا ہے, میں نے اس پہ قبضہ کر لیا. تو کہتے تھے جا لے لے. تو وزیر اطلاعات کو وزیر اعلیٰ پنجاب نے مریم نواز وہ کو دیتے ہیں. وہ پہلے بھی عید سے پہلے بھی جو ہے جب وہ نہیں تھی چیف منسٹر وہ تب بھی ہیمپر بھجواتی تھیں, اور ہر عید پہ بھجواتی ہیں, ان کی مہربانی ہے. اور اس دفعہ بھی انہوں نے بہت پیارا جوڑا دیا ہے مجھے. میاں نواز شریف صاحب یا میاں شہباز شریف صاحب کی طرف سے کبھی عیدی ملی ہو, مطلب کیش کی شکل میں؟ نہیں, لیکن وہ ہے کہ اگر آپ رائیونڈ چلے جائیں تو پھر تو مطلب آپشن ہی نہیں ہے کہ آپ کو عیدی نہ ملے, پھر تو سب کی طرف سے عیدی ملے. لیکن یہ ہے کہ رائیونڈ جانا, جاتی عمرہ پہلے تو چلے آسان ہوتا تھا, لیکن اب یہ کہ چیف منسٹر کا اگر اپنا پروگرام ہے, اپنی وہ ہے, تو پھر وہ ظاہر ممکن نہیں ہو پاتا. تو اگر جاتی عمرہ جاؤں تو یقیناً ملے, میاں صاحب ضرور عیدی دیں. اچھا, عیدی کے اوپر بڑی بات ہوئی ہے, یہ عیدی کے کلچر کو لے کے اور اس چھوٹی عید پہ اس کنسیپٹ سے کتنا خوش ہیں؟ جہاں بچے بڑے خوش ہوتے ہیں, ہاں, ان کو نئے نوٹ ملتے ہیں, اور یہ ان کے لیے ایک عید کا سما بن جاتا ہے جب وہ نئے نوٹ دیکھتے ہیں, اور ایک عجیب سی خوشی ان کو ملتی ہے. نہیں, وہ مقابلہ ہوتا ہے, میرے پاس کتنے ہیں, میرے پاس زیادہ ہیں. ہاں, میرے پاس زیادہ ہیں, پھر وہ جوڑ کے رکھنا. اس کو ہم بھی یہی کرتے تھے بچپن میں باقاعدہ. مجھے لگتا ہے اب اتنا جو ہے نا پرس کی اتنی اس وقت پرس کی بڑی ایکسائٹمنٹ ہوتی تھی کہ بھائی پہلے پرس لینا ہے عید سے پہلے, کیونکہ اس کے اندر ہم نے پھر وہ پیسے ڈالنے ہیں. تو اب اتنا پرس کی ایکسائٹمنٹ نہیں جتنی بچپن میں ہوتی تھی کہ پرس ضرور لینا ہے میچنگ ہم نے ساتھ, چونکہ اس کے اندر میں نے عیدی ڈال کے سنبھالنی ہے, پھر میں نے گننی ہے کہ میرے پاس کتنی ہے. مجھے ہمیشہ زیادہ عیدی ملتی تھی, جیسے میرے کو ہر چیز ڈبل ملتی تھی, تو میری عیدی ہمیشہ سب سے زیادہ ہوتی تھی. تو میں بہت مجھے عیدی زیادہ ملی ہے. اور ہمارے گھر میں یہ بھی ہوتا تھا کہ جو سب سے زیادہ روزے رکھتا تھا اس کے لیے ایک اسپیشل انعام ڈیڈی دیا کرتے تھے. تو وہ علیحدہ سے نہیں, وہ ایک آدھی دفعہ جو ہے وہ مجھ سے لیا گیا ہے. وہ میرے بیٹے نے خود اس نے چھین لیا. لڑکوں کے لیے ذرا یہ زیادہ آسان ہے, یہ مقابلہ جیتنا ہمارے لیے ذرا مشکل ہوتا ہے. یہ بات تو مجھے بھی اندازہ ہو گیا شادی کے بعد کہ یہ والا مقابلہ لڑکے جیت سکتے ہیں. اچھا, یہ بتائیے گا کہ اگر ہم بات کریں عید کے حوالے سے, اگر آپ تجزیہ کریں, کیونکہ آپ بڑے بریک بینی سے تجزیہ کرتے ہیں, ایک منسٹر بطور عید, پھر ایک اپوزیشن میں ہو کے عید, اور ایک عام خاتون خانہ کی عید, تو عظمہ زاہد بخاری کی عید جو ہے, ویسے تو آپ نے بتایا کہ ڈیڈی کے دنوں میں بڑی اچھی عید گزرا کرتی تھی, تو اس پہ اگر تجزیہ کریں تو کیا ہوگا؟ عید وہی تھی جو ڈیڈی کے ساتھ تھی. اس وقت میں اپوزیشن میں ہی تھی, لیکن اور میں نے بہت سارا ٹائم 20 سال اپوزیشن میں گزارے. اس وقت عید کا ایک اپنا چام تھا, ایک اپنا وہ تھا. اب تو ایک نا رسپانسبلٹی کا احساس رہتا ہے ہر وقت. آپ چاہ کے بھی بہت قیمتی جوڑا نہ پہنے, یہ نہ لگے کہ منسٹر بن گئی ہے. تو حالانکہ میں ہمیشہ سے اچھے کپڑے پہننے کی عادی رہی ہوں, ہمیشہ اچھے کپڑے پہنتی ہوں, لیکن ایک نا اپنے آپ کو ریسٹرین کرنا پڑتا ہے. پھر یہ ہے کہ کام ختم نہیں ہوتا. گورنمنٹ کے اندر جو ہے میں نے جو فیل کیا ہے پچھلے سال کی عید بھی, کہ راؤنڈ دا کلاک یو آر ورکنگ. جو سی ایم کی ایکٹیویٹی ہے عید والے دن وہ کہیں جا رہی ہیں تو آپ کے ساتھ شیئر بھی تو کرنی ہے نا ہم نے, وہ بھی ایک پورا ایک وہ ہے. پھر ان کی پرنٹ کے لیے خبر جانی ہے, پھر اگر کوئی ایسا واقعہ ہے جو رپورٹ ہو رہا ہے یا جس کے اوپر ایکشن لینے کی ضرورت ہے اس کو ٹیک اپ کرنا ہے. تو مطلب کام ہے, بہت کام ہے کنٹینیوسلی جو کرنا ہے. اچھا, کپڑوں کی بات ہوئی ہے, زیورات کی, بطور خاتون, مطلب خاتون بے شک منسٹر ہیں, بے شک یہ ساری چیزیں ذمہ داریاں ہیں, تو اپنے عید کے کپڑوں کا انتخاب وہ کون کرتا ہے؟ خود ہی کرتے ہیں یا کوئی ہے اس چیز کے لیے زیورات وغیرہ, اس کی کیا تیاری ہوتی ہے؟ ویسے تو سارے دن نئے کپڑے ہوتے ہیں. میں تو خود سمجھتی ہوں کہ دانیال یہ جو عید کے جوڑے کا کانسیپٹ ہے نا, یہ ان لوگوں کے لیے شاید میں سمجھتی ہوں کہ ہم پریویلیج کلاس ہے بہت. یہ ان لوگوں کے لیے جنہوں نے سال میں ایک عید کا جوڑا بنانا ہوتا ہے, یہ سال میں ایک دفعہ عید کے جوتے خریدنے ہوتے ہیں. ہم پریویلیج کلاس ہیں, اللہ پاک نے اتنا دیا ہوا ہے کہ روز مطلب کپڑے بھی نئے سل رہے ہیں, جوتے بھی آ رہے ہیں. تو نیا سوٹ پہننا سنت نبوی ہے, وہ پوری کرتے ہیں. کوئی نہ کوئی جوڑا ضرور الماری میں لٹک رہا ہے جو میں نے ابھی تک نہیں پہنا, تو وہ میں پہن لوں گی, اور وہ اس سے وہ عید کا جوڑا ہو جائے گا. اور میں پہلے تو مجھے بہت ابھی بھی شوق ہے, مجھے کوئی چوائس دے تو میں ضرور بازار جا کے اپنے لیے کپڑے خریدوں, بٹ اب وہ یہ لبرٹی نہیں مل سکتی. تو میں آن لائن پسند کرتی ہوں, اور پسند کر کے اپنی بہن کو یا بیٹی کو یا کس کو کہتی ہوں وہ اس کو منگوا دیتی ہیں.
تو اس دفعہ عید کے موقع پہ آپ کو کوئی خاص عیدی کا تحفہ ملا ہو جو ہم دیکھنا چاہیں؟ اور بہت اسپیشل اس دفعہ میرا سب سے جو چھوٹا بھائی ہے، میں سب سے بڑی ہوں، ہم 6 بہنیں ہیں، 2 بھائی ہیں، وہ سب سے چھوٹا ہے 8ویں نمبر پہ، اور اللہ جانے اس کو کیا خیال آیا. پچھلی دفعہ میں نے ویسے بھی عید والے دن ڈیڈی یاد آتے ہیں تو تھوڑا سا بندہ سینٹیمنٹل ہو جاتا ہے، تو میں نے اس سے کہا، میں نے کہا کہ عید تو وہی تھی جب ڈیڈی مجھے عید دیا کرتے تھے، اور میں ان سے لاڈ کر کے بھی ڈیڈی یہ چیز چاہیے، ڈیڈی وہ چیز چاہیے، تو مجھے تو کس نے عیدی دینی ہے اب. تو اس نے مجھے یہ رنگ بھجوائی ہے بیوی کے ہاتھ، اور اس نے مجھے کہا کہ عظمی باجی میں ہوں نا آپ کا، حالانکہ وہ چھوٹا ہے. میں نے اس سے کہا، میں نے کہا تو چھوٹا ہے، چھوٹوں کو ایک خیال آتا ہے میں بڑی ہوں، میں نے تو مجھے دینا ہے، تم سے لینا تھوڑی. ہی سیڈ نہیں، بھائی ہوں. تو آپ نے جو مجھے پچھلی دفعہ کہا تھا مجھے بہت وہ ہٹ ہوا، سو مجھے اس نے گفٹ بھیجا ہے. یہ تو ہے کہ عیداں آئیں، شبراتاں آئیں، سارے لوگ ہی کڑھن آئے، وہ نہیں آئے. محمد بخشا جی ریاپی، ان کے لیے بھی خیر اصالہ ثواب کرنا چاہیے. اس عید کے موقع پر نا ہم ساری چیزیں سارے مل جل کے ہے. یہاں پہ بریک کا وقت ہوا ہے، کہیں جائیے گا نہیں، گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھیں گے. آفٹر